بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل عافیہ نور. تو آج ہم بنا رہے ہیں نہاری. ہم چکن نہاری بنا رہے ہیں, تو چلیے دیکھتے ہیں اس کے انگریڈینٹس. چکن نہاری بنانے کے لیے ہم نے لیا ہیں, چکن لیا ہے ہم نے 750 گرام, پیاز لیا ہم نے 2 بڑے کٹے ہوئے, لہسن پیسٹ لیا ہے ہم نے قریب 2 چمچ, ادرک لیا ہے ہم نے 1 چمچ, ہری مرچ ہم نے کاٹ کے رکھی ہوئی ہیں 5 سے 7, ادرک کو ہم نے لمبے لمبے سلائس میں کاٹ لیا ہے, نہاری مسالہ لیا ہے ہم نے, یہ ہم نے گھر پہ بنایا ہوا مسالہ لیا ہے, نمک لیا ہے ہم نے. تو چلیے شروع کرتے ہیں بنانا. سب سے پہلے ہم کڑھائی میں تیل کو گرم کریں گے اور اس میں ڈالیں گے تیز پتہ. تیز پتہ ڈالنے کے بعد اب ہم اس میں ڈالیں گے کٹے ہوئے پیاز. پیاز کو ہلکا براؤن ہونے تک بھونیں گے. پیاز ہمارا بھن چکا ہے, اب ہم اس میں سے تھوڑی سی پیاز نکال کے الگ رکھ لیں گے, یہ ہم بعد میں یوز کریں گے. اور اب ہم اس میں ڈالیں گے چکن. چکن کو ہم 2 منٹ پکائیں گے. 2 منٹ کے بعد اب ہم اس میں ڈالیں گے لہسن پیسٹ اور اس میں ڈالیں گے ادرک پیسٹ اور اسے ہم چلائیں گے. اور اس میں ڈالیں گے نمک. نمک کو ڈالنے کے بعد اسے ہم اچھے سے چلائیں گے اور 2-3 منٹ ہم میڈیم فلیم پہ اسے بھونیں گے. اور اب ہم اس میں ڈالیں گے نہاری مسالہ 3 چمچ. 750 گرام چکن میں ہم 3 چمچ مسالے کا یوز کر رہے ہیں. 1 کلو میں ہم 4 چمچ مسالہ ڈالیں گے اور 2 منٹ چلاتے ہوئے مسالے کو بھونیں گے. جب مسالہ ہمارا اچھے سے بھن چکے گا اور اب ہم اس میں ڈالیں گے گیہوں کا آٹا, اسے ہم پانی میں پتلا گھول لیں گے. ہم نے 2 چمچ آٹے کو گھول لیا ہے, اس کا ہم نے پتلا گھول بنایا ہے. اور اب ہم اسے چکن میں ڈالیں گے. گیہوں کا آٹے کو ہم کچا ہی گھول کے ڈال رہے ہیں, آپ چاہیں تو اسے ہلکا بھون کے بھی گھول کے ڈال سکتے ہیں. اور اسے ہم لگاتار چلاتے رہیں گے. تھوڑا پانی اور اس میں ڈال دیں گے. اور جب تک اس میں اچھے سے ابال نہیں آ جاتا تب تک ہم اسے چلاتے رہیں گے. تو چکن میں ابال آ چکا ہے اور اب ہم اس میں تھوڑا پانی اور ڈالیں گے. اور ہم اسے پکنے دیں گے میڈیم فلیم پہ قریب 15 منٹ. اور اب ہم اسے ڈھک دیں گے 5 منٹ کے لیے. 5 منٹ کے بعد ہم اسے کھول کر پکائیں گے. ڈھکن کھولنے کے بعد گیس کو ہم ہائی فلیم پہ کر دیں گے 2 سے 3 منٹ کے لیے. 2-3 منٹ بعد گیس کو ہم میڈیم فلیم پہ کر دیں گے اور اسے پکنے دیں گے قریب 10 منٹ. تو 10 منٹ ہو چکے ہیں اور ہماری نہاری بن کے تیار ہے. اور اب ہم گیس کو بند کریں گے اور اس میں ڈالیں گے 2 چمچ دیسی گھی. دیسی گھی ڈالنے کے بعد اسے اچھے سے ملائیں گے. اور نہاری کو ایک باؤل میں کریں گے اور نہاری کو گارنش کریں گے. گارنش کے لیے ہم اس میں ڈالیں گے باریک کٹی ہوئی ہری مرچ اور ڈالیں گے براؤن کیا ہوا پیاز. اس میں ڈالیں گے ہم ادرک. ادرک ڈالنے کے بعد اس میں ڈالیں گے ہرا دھنیا اور اس میں ہم نیمبو کی سلائس ڈالیں گے. اور اسے سرو کریں گے.
अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट करके बताएं। बेल आइकन को दबाना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।